لوگوں کا آواز رکھے بغیر اختلاف دے اور میاں عزیر یا سہیل انہیں زندگی کو اللہ تعالیٰ برکت عطا فرماوے میاں محمود صاحب انہیں دے بال انہیں دے زندگی دے اندر اللہ تعالیٰ خیر برکت عطا فرماوے اور دینی خدمت اللہ تعالیٰ انہیں کو قبول کرے مراکز کو خدا تعالیٰ آباد فرماوے تا قیامت مخالفین دی شر کروں اللہ تعالیٰ محفوظ فرما اللہ محبب الینا الایمان وزیرہ فی قلوبنا وکرہ الینا الکفر والفسوق والعصیان وجعلنا من الراشدین تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم امراضی روحانی جسمانی اللہ تعالیٰ نے کچھ بائے کمل عطا فرمائے آمین میرا حمد کا یا رحم الرحیم صحیح یونیورسٹی ضرور بچے فیصلہ ٹھیک آیا کیا شادی تھی گئی اب آپ تشریف رکھیں حضرت میاں صاحب کو راحت پہنچانے کی کوشش فرمائیں اب آپ اپنی اپنی جگہ تشریف رکھیں اور کھانے کا نظم بھی موجود ہے تمام احباب ضیافت سے جو ہے نا بڑی کامیابی طلعت بھائی تو تھوڑے مرید تھے سائیں رہے پرے پرے ونن سا کوئی نہیں گنا دے طلعت محمود صاحب دے ذمہ دار بنا ان سے تھوں جو وہ ہوئی محمود بے شرم ہاتھ پہ اس تھرو دے ہاتھ پہ رو سائیں اے خبیز بلا اور میں آون ہم دے کے خبیز نہ سی آنے آون کٹے اس خبیز کٹے اس کٹے حضور قبری جو نہ نہ سی اے خبیز گھر ویندا رہ گیا چلو ہن اسا وال دعوت میں دے سائیں اے دے سم مصطفی صاحب دے کان نال محبت کا ورنہ درجہ ہے۔